نصب کو چیک کرنے کا یہ پیٹرن ہوتا ہی نہیں ہے ہمارے ہاں جو یہ پیدا بیان کیا ہوا ہے رائے کیا ہوا ہے کہ بچہ حلالی ہے یا بچہ ناجائز ہے اس کی بنیاد نصب قرار دی جاتی ہے آپ خود بتائیے قرآن نے کہا والد کرمن بنی آدم ہم نے بنی آدم کو عزت دار بنایا ہے آپ کون ہوتے ہیں اس کو حلال و حرام قرار دینے والے انسان کا حلال و حرام ہوتا ہے کہ فلاں بچہ حلال ہے اور فلاں بچہ حرام ہے جس کو گالی کی طور پر استعمال کرتے ہیں مرد و عورت کا تعلق قائم ہوا کیسے بھی قائم ہوا اس سسٹم کا وہ نتیجہ ہے اس کا آؤٹ کم ہے جو ان کے تعلق سے وہ سامنے آ رہا ہے اس میں حلال و حرام ہونے کا یا اس کو برا کہنے کا جس کو بچے کو آپ بدنصب قرار دے رہے ہیں یہ کون سا اصول ہے یہ جی تو بنیادی طور پر ہماری غلطی ہے جو ہم لوگ معاشرے کے اندر دیکھتے چلے آنے فلا جائز ہے اور فلا ناجائز ہے یہ کیسا رول ہے کیسا اصول ہے کہ آپ اس کو بدنصب قرار دے رہے ہیں کہ یہ بدنصب ہے اور یہ غلط ہے اس معاشرے کا حصہ ہی نہیں تھا یہ معاشرے کا ایک ناصور ہے جب وہ خدا کہہ رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے ولقت كَرَّمْنَا بنی آدم بلا کسی تفریق کے ہم نے آدم کو بنی آدم کو انسانیت کو ہم نے عزت نہ کرا دیا ہے. آگ کھڑے ہو کے اس کو ایک منٹ کے اندر ذریع اور معاشرے کا ناسر قرار دے دیتے ہیں کہ اس کا نصب نہیں ملا تو یہ بد نصب ہے یہ برا ہے انسان اپنے نصب اپنے حسب سے اچھا یا برا نہیں ہوتا اپنے اعمال سے وہ اچھا یا برا بن کے دکھاتا ہے یہ جو آپ کے پیمانے ہیں نا کہ میں خاندان دیکھ کے چیک کروں گا یہ کیسا ہے اس کے خاندان کے اندر کوئی دادا اس کے تیس مارا خان ہوں گے تو کیا وہ اچھا ہی سمجھا جائے گا کہ ہاں یہ بھی بہت بڑا تیس ماہ خان بن کے سامنے آئے گا ہم تو مغلوں کے خاندان سے ہیں ہم تو بادشاہوں کے خاندان سے ہیں ہم تو سید سادات کے خاندان سے ہیں ہم تو فلاں خاندان سے ہیں اور دوسرے مذاہب میں ہم تو برہمن خاندان سے ہیں آپ نے کیا عمل کیا ہے جس کی وجہ سے آپ درجہ حاصل کریں یہ بنیاد اکتا ہے قرآن کا یہی فیصلہ ہے ولیک الِن دراجات میں معامل عمل کیا کیا ہے اس کی بنیاد پر درجہ کی بات کرو پیدا کہاں ہوئے ہو کیسے ہوئے ہو اس کی بنیاد پر درجہ نہیں مل سکتا اگر اس کی بنیاد پر درجہ مل رہا ہوتا تو پھر اصول و انصاف کہاں جائے گا پیدائش میں کس کا اختیار ہے تو ہم لوگوں نے یہ بھی ایک لگایا ہوا ہے رسم کہ فلاں بچہ جو ہے وہ ناجائز ہے اور فلاں بچہ جائز ہے بچے کے جائز ہو ناجائز ہونے کا تعلق ہی نہیں بنتا ہے بچہ تو اس تعلق اس سسٹم کا نتیجہ ہے جس سسٹم کو اس کائنات میں ودیات کر دیا گیا ہے اللہ کی طرف سے کہ ایک میل اور ایک فیمیل کا تعلق بنے گا تو ایک بچہ ہونا یہ لازم ہو جاتا ہے اگر ان کے معاملات بھی کچھ سیٹ ہیں اس کو آپ نے جو ہے وہ معاشرے کا ایک ناسو بنا کر پیش کر دیا ہے میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ تو بنیاد رکھتا ہی نہیں ہے کہ بچے کے نام کے ساتھ آپ کیا لگا رہے ہیں میں اگر اپنے نام کے ساتھ عبداللہ لگانا شروع کر دوں گا اس کا مطلب یہ کہ میں اللہ کا سب سے بہترین بندہ بن کے سامنے آ جاؤں گا میں ہوں وہ جس کو قرآن کہتا ہے کہ ود خلیفی جنت فد خلیفی عبادی میرے بندوں میں شامل ہو جائیں کل کو میں نے اپنا نام رکھ دیا عباد تو آپ مجھے یہ کہیں گے کہ عبادی کے اندر میں عباد ہوں تو اپنے آپ کو منسوب کرنا یا کسی کو نسبت دے دینا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے اصل کام ہے آپ کے عمل آپ کیسا بن کے دکھاتے ہیں معاشرے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو پیش کر رہے ہیں استعمال کر رہے ہیں اللہ کے قانون کے مطابق یا نہیں اگر نہیں کر رہے ہیں تو آپ معاشرے کا ناصور بن جائیں گے چاہے آپ اپنا حسب اور نصب کسی کے ساتھ بھی جوڑتے رہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی قرآن کے میدان میں بھی اور دنیا کے میدان میں بھی یہ صرف اور صرف آپ کا ایک گمان اور ایک وہم رہ جائے گا گھر کے اندر کھانے کے پیسے نہیں ہیں وہ کہہ رہے ہیں میں تو بادشاہوں کے خاندان سے ہوں کیا فائدہ آپ کے بادشاہوں کے خاندان سے ہونے کا کیا فائدہ آپ کے اس خاندان سے ہونے کا کہ جن کے مامے چاچے جن کے دادا پر دادا تیس مار خان کے کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا جب تک آپ نے اس دنیا کے اندر اپنا مقام حاصل نہیں کیا اپنے عمل سے بیکار ہے آپ کا اپنے حسب و نصب بیان کرنا